نشكرك يا عزيز على الله حسن يا الله سيدنا مولانا محمد وعلى محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم السجادة نشين صوفي حسن القادري کی فرمائش کے مطابق بس تین شعر ان کے پسندیدہ جو کلام پر آئے وصیت ہے وہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں آپ تمام حضرات میں ساتھ مل کر پڑھیں قادری آستانہ سبحان اللہ سلامت رہے قادری آستانہ